बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एहसान अली आरिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं एहसान लॉ चैनल। हुजूर वाला गुजारिश ये है कि बार बार आपसे अर्ज़ किया है कि सानिया मुरीदके में जो लोग मिसिंग हैं, मिसिंग से मुराद गुमशुदा हैं, गुमशुदा से मुराद ये हैं कि जो सानिया के दिन गए या पहले गए और आज तक उनकी खबर ही नहीं हुई कि वो कहाँ पर हैं। अमूमी तौर पर लोग जो है ना बेशुमार कॉल्स करते हैं कि जब हमारा बंदा कल उठा लिया गया, परसों उठा लिया गया, ले गए, उनका पता नहीं चल रहा और वो हम घर से गिरफ्तार हो गया है और घर से गिरफ्तार नहीं हुआ तो फिर हमारे घर से जो है जानवरों को ले गए, लूट के ले गए, घर में तोड़ फोड़ करके चले गए, घर की खवातीन को ले गए। ये सारी बातें गैर कानूनी भी हैं और हुकूमत की और इदारों की या हमारी इंतज़ामिया की ब्रूटैलिटी को ज़ाहिर करती हैं। देखें जी, ये तो हो नहीं सकता कि सज़ा अबू बकर करे और उसकी जो है ना वो गुनाह जो है ना मतलब अब्दुल्ला करे, उसकी सज़ा अबू बकर को दे दी जाए। ऐसा तो कानून में नहीं है। जो शख्स गलती करता है उसी को उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। जो पूरे पाकिस्तान से हमें बहुत सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पुलिस वाले आते हैं और वो फलां बंदे का पूछते हैं और फिर नहीं मिलता तो बहनों को, भाइयों को, माँ को गिरफ्तार करके ले जाते हैं, बाकी मोहल्ले वालों को ले जाते हैं, रिश्तेदारों को ले जाते हैं, जाके बंद करते हैं और फिर उनको रिहा करने के एवज़ वो पैसे तलब करते हैं और कहते हैं जी फला बंदा पेश कर दो तो फिर हम इनको छोड़ देंगे। और जब वो बंदा पेश कर भी दें तो फिर भी नहीं छोड़ते, कहते हैं आप पैसे दो। तो ये आम बात है। कोई मैं ऐसी कोई मतलब ऐसी बात तहकीक नहीं पेश कर रहा कि जो किसी को पता नहीं है, सभी को पता है। हमारी पुलिस ऐसा करती है और पुलिस को दिहाड़ी लगाने के ये मौके मिल गए। हमने पहले भी कहा था कि खुदा का खौफ करें, लोगों को इतना परेशान मत करें कि आपके लोगों के दिलों में आपकी नफरत पैदा हो जाए। और जब आप नफरत का शिकार होते हैं तो फिर आप जी तो रहे होते हैं लेकिन आपकी इज्जत माशरे में फिर टके की नहीं रहती। तो नफरत का शिकार मत हो। लोग तीन वजूहात से किसी की इज्जत की जाती है। एक इंदल्ला की जाती है, एक इंदल डर के की जाती है, इंदल खौफ होती है, और तीसरी जो है ना वो किसी की इज्जत जो है ना वो उसकी जुल्म ज़्यादती की वजह से की जाती है या किसी की मोहब्बत की वजह से की जाती है। तो आपको चाहिए कि लोग आपकी मोहब्बत करें और आपसे फिर आपके साथ अच्छा सलूक करें। डर और खौफ की वजह से लोग आपकी इज्जत ना करें। डर और खौफ की इज्जत, कल वर्दी उतरी तो आपका डर खौफ खत्म, कल किसी ने आपको खाते में नहीं लिखना। तो इसलिए आप इज्जत करवाएं लोगों से अपने अच्छे अमल की वजह से, ये ना करें। अच्छा, जो लोग जो है ना वो इसका शिकार हुए हैं, मिसिंग हैं, वो हमसे राब्ता करें। देखिए आपके बंदा ले गए, 2-4 दिन पता चल गया वो नजरबंद है और वो गिरफ्तार है या किसी थाने में बंद है, किसी FIR में है, तो फिर वो गुमशुदा नहीं रहा। इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। जिस बंदे की खबर लग जाए कि पुलिस उसे ले गई है और फलां पर्चे में गिरफ्तार कर लिया गया है या फलां थाने में वो बंद है या फलां जेल के अंदर उनको नजरबंद किया गया, तो अब वो गुमशुदा अफराद की कैटेगरी से निकल गया। उसकी गुमशुदगी वाली मामले नहीं रहे। अब उसको आगे कानून का तरीकाकार है कि नजरबंद है तो हाईकोर्ट में रिट होगी, अगर वो गिरफ्तार है तो उसकी जमानत होगी, या जो भी उसका जिस तरह भी उसका स्टेटस होगा उसके मुताबिक डील होगा, उसकी फिर गुमशुदगी की रिट नहीं हो सकती। तीसरी अहम और जरूरी तरीन बात जो है वो है शुहदा। सानिया मुरीदके में जो लोग जाँ बहक हुए हैं, जो शहीद हुए हैं, उनके वारिसीन बहुत डर रहे हैं, आ नहीं रहे। हमारे पास बहुत सारा फिगर है कि जो लोग शहीद हो चुके हैं, उनके वुरसा इस डर की वजह से नहीं आते कि हम जाएंगे हमें गिरफ्तार ना कर लें। अल्लाह आपके मालो जान की हिफाजत करे। इससे ज्यादा आपका नुकसान और क्या होगा कि आपका घर का एक फर्द जो अकेला कमाने वाला था, जो वालिदैन का अकेला सहारा था, वो मार दिया गया, वो शहीद कर दिया गया ब्रूटैलिटी के साथ। इससे ज्यादा आपका नुकसान और क्या होना है। आप डरे ना। हमने शोहदा की रिटें हाईकोर्ट में दायर की हैं, आईनी दरखास्तें हम दायर कर चुके हैं और हाईकोर्ट के हुक्म से एक अफसर को जो कि DIG सिक्योरिटी का ओहदा है उनके पास और IG पंजाब के नुमाइंदा हैं, उनको मुकर्रर किया गया है कि वो हमारे साथ शोहदा की बॉडीज को ढूंढने में ताउन करें। अभी कुछ लोगों का पता चला है, कुछ का नहीं चला, कुछ की डेड बॉडीज मिली नहीं है। ये गलत तो हुआ है, इससे कोई मतलब दूसरी राय नहीं है। कोई एक बंदा भी ये नहीं कह रहा कि ये सही हुआ है, गलत हुआ है। लेकिन भाई आप किसी फोरम पर आकर बताएं तो सही कि आपका बंदा शहीद हुआ है। बंदा गुमशुदा है तो किसी फोरम पर आके किसी डॉक्यूमेंट्स में तो आए। हालात बदल जाएंगे, हो सकता है कि आज आप नशेब की तरफ हैं, कल फराज की तरफ हो जाएं, आज अंधेरे में कल हम रोशनी आ जाए। तो उस वक्त कौन मानेगा कि आपका बंदा शहीद हुआ था? कौन मानेगा कि आपका बंदा मिस हुआ था? किसी फोरम पर तो आए, किसी जगह आकर फरियाद तो करें ना भाई साहब। जब आप फरियाद ही नहीं करेंगे, कहीं पर आएंगे नहीं, तो आपको ये माना ही नहीं जाएगा, कल तो आपके खाते में पड़ जाएगा। आप सोचें, गवर्नमेंट हुकूमत ये कहेगी इन्होंने खुद ही अपना बंदा मारा था,
اگر وہاں مرا ہوتا ثانیہ مرید کے میں تو یہ عدالت میں کیوں نہ آتے, ڈیڈ باڈی کیوں نہ لینے آتے. وہ بھائی آپ کے اوپر الٹا 302 لگ جائے گی. آپ سمجھیے, حالات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. آپ کا کوئی شہید ہے, ضرور آئیں ہمارے پاس, ہم ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کرتے ہیں. کوئی مسنگ ہے تو آپ ضرور آئیں. بھائی جان, آپ نہیں جانتے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس, مائٹ از رائٹ, جس کے پاس طاقت ہے کچھ بھی کر سکتا ہے. آپ ڈریے مت, آپ آئیے اور ہمیں اپنے بارے میں ضرور بتائیے کہ آپ کا بندہ شہید ہوا, تاکہ ہم اسے ڈاکومنٹڈ کر دیں. لوگ پہلا سوال کرتے ہیں, جی کسی کو ڈیڈ باڈی ملی ہے؟ بھائی ملی بھی ہے, ایسی بات نہیں, ملی ہے. انہوں نے کچھ دفن کی تھی, اس میں ملی بھی ہیں, کچھ مل جائیں گی. یہ بات آپ بالکل نہ کریں کہ وہ ملیں گی نہیں, وہ ملیں گی. کیونکہ جو ہیبیس کی آئینی درخواست ہوتی ہے نا, وہ اس کا کسی بھی وکیل سے پوچھ لیجئے, اس کا فیٹ ہی ہوتا ہے, یا تو بندہ زندہ دیں گے یا پھر مردہ دیں گے. تو بھائی بندہ تو انہیں دینا ہی دینا ہے, ٹائم گین کر رہے ہیں وہ. بعض اوقات عدالتیں بھی ایگزیکٹو کی پالیسی کو کسی حد تک فالو کر رہی ہوتی ہیں, لیکن اتنا نہیں کہ وہ بالکل ایگزیکٹو کے مطابق آرڈر کریں گی. آئین اور قانون کے مطابق انہیں کرنا آرڈر ان کی مجبوری ہے. تو آپ سے خدارہ میری عرضی ہے کہ آپ ضرور تشریف لائیں, ہائی کورٹ میں آئینی درخواست دائر کریں, گمشدہ افراد کے لیے بھی اور شہداء کے لیے بھی, اپنے شہیدوں کے لیے بھی. آپ آ کے فریاد ضرور کریں یار, آپ فریاد نہیں کریں تو پھر کون سنے گا آپ کی بات. تو اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. ضرور آئیں. نیچے PTCL نمبر ہم دے رہے ہیں اپنا, کیونکہ واٹس ایپ پہ بہت زیادہ میسیجز کی وجہ سے نہ میسج دیکھ سکتے ہیں, نہ سن سکتے ہیں, نہ جواب دے سکتے ہیں. تو PTCL میں مجبوری ہے کہ ہم خود بات آپ کی سنیں گے بھی, اور سنیں گے تو لکھ لیں گے تو پھر اس کا مسئلے کا حل بھی کوئی نہ کوئی نکلے گا. 04237121023 04237121023 042, یہ تو لاہور کا کوڈ ہے, نمبر ہے 37121023 37121023. تو یہ نمبر ہے ہمارا PTCL کا, اس پہ آپ کال کر کے ہمیں اطلاع دے دیں. آخری ایک بات بہت ضروری, کہ سب لوگ ہم تک نہیں پہنچ رہے. ظاہر ہے کسی کے گھر میں اپنے وکیل ہوتے ہیں, کسی کے برادری میں وکیل ہوتا ہے, کسی کا جاننے والا وکیل ہوتا ہے, اور بعض یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تحریک لبیک کے وکیل ہیں. بابا نہ, ہم تحریک لبیک کے نہ تو پینل پر ہیں, نہ ہم تحریک کے وکیل ہیں, نہ تحریک نے اس کے لیے اپوائنٹ کیا ہوا ہے, نہ تحریک اس کے لیے پیسے دیتی ہے. یہ ہم لوگوں کی مدد کر رہے ہیں, ہم لوگوں کی, ان غریبوں مظلوموں کی کہ جن کا اس وقت کوئی پرسان حال نہیں ہے, تو ہم اخلاقی طور پر اپنا دینی, اخلاقی, مذہبی اور انسانی فریضہ سمجھ کر ان کی مدد کر رہے ہیں. تو وہ بھی ہم سے رابطہ کریں. اگر کسی اور وکیل سے آپ نے ریٹ کروا لی ہے, ڈزنٹ میٹر, آپ جس سے چاہیں کروا لیں. کسی اور وکیل سے آپ نے عدالت میں کیس فائل کر دیا, ڈزنٹ میٹر, کوئی ایشو نہیں ہے. ایک مہربانی آپ ضرور کریں کہ اس بندے کا ڈیٹا جو آپ کا مسنگ ہے وہ ہمیں فون پر لکھوا دیں کہ یہ بندہ ہمارا مس تھا, ہم نے ہائی کورٹ میں آئینی درخواست دائر کروا دی ہے, وہ ہمیں مل گیا ہے یا نہیں ملا. یا کوئی شہید ہے, اس کی ڈیڈ باڈی کے حوالے سے آپ نے آئینی درخواست کسی بھی وکیل کے تھرو دائر کروا دی ہے, تو یہ مہربانی فرمائیں. تھوڑی سی آپ کو زحمت ہوگی کہ آپ فون پہ بتا دیں کہ یہ بندہ ہمارا شہید تھا, اس کے ڈیڈ باڈی کے لیے ہم نے کوشش کر لی ہے, آئینی درخواست دائر کر دی ہے, ہمیں باڈی مل گئی ہے نہیں ملی, تاکہ ایگزیکٹ ڈیٹا ہمارے پاس جمع ہو جائے, کتنے لوگ مسنگ ہیں, کتنے شہید ہیں. یہ آگے چل کر آپ کے بھی بڑا کام آئے گا, حکومت کے اپنے بھی بڑا کام آئے گا, اور اسی طرح جن لوگوں کے یہ لوگ مرے ان کے بھی کام آئے گا. تو یہ ڈیٹا ہم ایگزیکٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس کے لیے ہم ایک آئینی درخواست بھی ہم فائل کر رہے ہیں ایک مشہور شخصیت کی جانب سے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ گورنمنٹ ہمیں ڈیٹا پرووائڈ کرے, لیکن گورنمنٹ کیوں دے گی؟ سوال یہ کہ وہ کیوں بتائیں گے کہ آپ کے لوگ شہید ہوئے ہیں. ابھی پچھلی ہیئرنگ میں ایک بندہ مسنگ تھا, جج صاحب نے پوچھا ان کے پیچھے کون آیا ہے, تو ہم نے کہا جی وہ نہیں آیا. تو جج صاحب نے کہا جناب جس کا بندہ مس ہے اور گھر پہ بیٹھا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے بندہ مس نہیں ہے, اور اس کو انہوں نے ڈسپوز آف کر دیا. کہا کہ بھائی جان جس کا بندہ ایک گھر کا فرد مس ہو, مل نہ رہا ہو, یا جس کا بندہ شہید ہو, اس کو تو آپ کو نیند نہیں آتی. آپ کہہ رہے ہیں جی بندہ مس ہے اور شہید ہے, اور وہ آپ اس کو ہمیں ریکور کر کے دیں. لواحقین آئیں گے تو وہ جینون کیس تصور ہوگا, وہ سمجھا جائے گا کہ ہاں واقعی اس کا بندہ مس ہے, اور سمجھا جائے گا کہ واقعی یہ وارثان ہے, ان کو ڈیڈ باڈی کی ضرورت ہے. بھائی جان آپ گھر پہ بیٹھے رہیں گے تو کون آپ کو جا کے لا کے دے گا؟ تو آپ مہربانی کریں, کوئی آپ کو گرفتار نہیں کرے گا, کوئی آپ کو ہاتھ بھی نہیں لگائے گا, کوئی تنگ نہیں کرے گا. آپ ضرور تشریف لائیں. اگر شہید کے وارثان ہیں تو ڈیڈ باڈی لینے کے لیے آپ تشریف لائیں, ہم آپ کی مدد کریں گے. قانون کے جو اس وقت افسران ہیں مدد کر رہے ہیں, وہ آپ کی مدد کریں گے. عدالت آپ کی مدد کرے گی, آپ کو گرفتار بھی نہیں کرے گی. یہ چھوٹی ہمیں عدالت نے دی ہے, لہٰذا آپ ضرور تشریف لائیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر. اس پیغام کو آپ جنگل کی آگ کی طرح پھیلا دیں ہر جگہ, اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر بندے تک یہ بات پہنچے کہ کوئی شہید کا وارث ہے تو وہ ضرور آئے, اور کوئی گمشدہ افراد کا لواحقین یا وارث ہیں تو وہ بھی آئیں, تاکہ وہ ڈاکومنٹڈ ہو جائیں, کسی جگہ ان کا لکھا جائے کہ جناب ان کے ساتھ یہ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. اگلی بات ہے کہ اس ظلم اور زیادتی کا بدلہ کیا ہوتا ہے. بھائی دنیا میں نہیں ملے گا تو آخرت میں تو ہے نا. کوئی
اگر دنیا میں عذاب سے یا اپنے اس کے بدل سے بچ بھی جائے گا تو اللہ کی لاٹھی بہت بے آواز ہے، دنیا میں بھی بہرحال اس کی سزا ملتی ہے، آخرت میں تو ضرور ملے گی، لیکن کہیں نہ کہیں آپ آ کر اندراج ضرور کرائیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔